السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترم جناب صدر اجلاس، ذمہ داران اجلاس، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، یہ میرے لیے آپ حضرات کے سامنے خطاب کرنے کا غالباً پہلا موقع ہے، اور اس اہم موقع سے مجھ کو بڑی مسرت اور خوشی ہے. اور اگر حقیقت بیان کروں تو میرے دل میں یہ احساسات ہیں کہ بہت سے ایسی شخصیات اور بہت سے ایسے بزرگ جو میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں یا ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں میں سے ہوں گے، ان کے سامنے لبکشائی کا مجھ کو حق حاصل نہیں ہے، لیکن کیونکہ حکم دیا گیا ہے، ترتیب بنائی گئی ہے، اور جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا مجھ کو حکم دیا گیا ہے وہ میرا موضوع نہیں ہے، وہ رب کائنات کا پیغام ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام ہے، بلکہ وہ ایک ایسا پیغام ہے جس کے لیے اس دنیا میں جناتوں اور انسانوں کو پیدا کیا گیا، وہ ایک ایسا پیغام ہے جس کی تکمیل کے لیے انبیاء کرام کی بعثت عمل میں آئی، وہ ایک ایسا پیغام ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اتنا عظیم پیغام بنایا کہ سورہ اخلاص کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تہائی قرآن مجید کے برابر قرار دیا. توحید کا پیغام جو دنیا میں انسان کو عزت و شرف بخشنے والا پیغام ہے، توحید کی حقیقت جو دنیا میں انسان کو یہ بتاتی ہے کہ انسان اپنے جیسوں کے آگے، اپنے سے کمزوروں کے آگے یا اپنے سے زیادہ طاقتوروں کے آگے نہ سر جھکائے، نہ جھکے، نہ ان کو حاجت روا سمجھے، نہ مشکل کشا سمجھے، بلکہ وہ اللہ رب العالمین پر اعتماد اور توکل کر کے چلے، وہ سمجھ کر کے چلے کہ جس رب کائنات نے ایک حقیر پانی کے ذریعے اس کو وجود بخشا، وہ سمجھ کر کے چلے کہ جس رب کائنات نے ایک حقیر پانی کے ذریعے اس کے باپ کی شرمگاہ سے نکلنے والے پانی کے ذریعے اس کے ماں کے جسم کے رحم مادر کے اندر اس کو 9 مہینے تک باحیات رکھا، یہ توحید کا پیغام، یہ پیغام دے رہا ہے کہ ہم رب کائنات کی اس قدرت کو یاد کریں. دنیا کی کوئی طاقت، دنیا کا کوئی میڈیکل، دنیا کی کوئی میڈیکل سائنس، دنیا کا بڑے سے بڑا اسپتال یا بڑی سے بڑی طاقت انسان کو وجود بخشنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. اگر یہ وجود بخشا ہے ماں کی کال کوٹری میں، اگر سانسیں لینے یا غذائیں فراہم کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے تو رب کائنات نے عطا فرمائی ہے. اللہ رب العالمین جس نے انسان کو ماں کے پیٹ میں باحیات رکھا، اللہ رب العالمین جس نے انسان کی پیدائش کے بعد ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دیا، اللہ رب العالمین جس نے اس انسان کو چلنا سکھایا، بیٹھنا سکھایا، بولنا سکھایا، تجارت کرنا سکھایا، لین دین کرنا سکھایا، دیکھنا سکھایا، بولنا سکھایا، سننا سکھایا، لیٹتا ہے تو رب کائنات کی توفیق سے لیٹتا ہے، بیٹھتا ہے تو اللہ رب العالمین کی توفیق سے بیٹھتا ہے، کسی سے لین دین کرتا ہے تو جس عقل و شعور سے فیصلہ کرتا ہے وہ عقل و شعور بھی رب کائنات کی عنایت کردہ ہے. اس وجہ سے ہمارے سامنے یہ توحید، یہ توحید کی حقیقتیں، یہ توحید کے تقاضے، یہ توحید کی تعلیم، یہ توحید کی باریکیاں
اور اسلام نے سب سے زیادہ جس تعلیم یعنی توحید پر زور دیا ہے اس کی حقیقتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں نے آپ حضرات کے سامنے رسول اکرم اللہ رب العالمین کی چند آیتوں کی تلاوت کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان آیتوں کے اندر ایک جانب سورہ اخلاص کے اندر توحید کی تمام حقیقتوں کو بیان کر دیا، دوسری جانب اللہ رب العالمین نے وہ عظیم مقصد انبیاء کرام کی بعثت کا ہمارے سامنے واضح کر دیا کہ انبیاء کرام جن کے لیے اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو بھیج کر کے ان کے دل مبارک پر آسمانی کتابوں کا نزول کیا، وہ انبیاء کرام جنہوں نے کوڑوں کی سزا کھا لی، وہ انبیاء کرام جن کے متبعین نے ان کو ستایا، وہ انبیاء کرام جن کے علاقے میں رہنے والوں نے ان کا جینا دھوبر کر دیا، وہ انبیاء کرام جن کو اللہ رب العالمین نے اپنا چلتا پھرتا کرشمہ قرار دیا، اپنا چلتا پھرتا معجزہ قرار دیا، وہ انبیاء کرام جن میں سے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے دل پر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید جیسی کتاب نازل فرمائی۔ ان انبیاء کرام کے اس مقدس سلسلے کے بارے میں، انبیاء کرام کی اس مقدس بعثت کے بارے میں، انبیاء کرام کو اس دنیا میں بھیجنے کے مقصد کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے اس دنیا کے اندر وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے اس دنیا میں تمام کے تمام علاقوں میں، تمام کے تمام گروہوں میں، ساری کی ساری جماعتوں میں جتنے قبیلے پائے جاتے تھے ان میں کوئی نہ کوئی نبی، یہ نبی کا پیغام کسی عالم دین کے ذریعے ضرور پہنچایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے مقصد بتا دیا کہ ان انبیاء کرام کو بھیجنے کا مقصد کیا ہے، فرمایا ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، تاکہ تم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، نہ اس کی ربوبیت میں، نہ اس کی الوہیت میں، نہ اس کے اسماء و صفات میں کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ جب انسان شریک نہیں ٹھہراتا ہے تو یقینی بات ہے کہ وہ طاغوت کی، غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتا۔ پھر بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا واجتنبوا الطاغوت، کہ توحید کو بجا لانے، شرکیات سے توبہ کرنے، شرکیات سے کنارہ کشی کرنے اور توحید کے تقاضوں پر چلنے کے باوجود تمہاری ذمہ داری ہے کہ جہاں اس بات کا اقرار کرو کہ توحید اللہ رب العالمین کی حقیقت ہے، تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ جہاں اس بات کا اقرار کرو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، وہیں یہ بھی ذمہ داری ہے کہ تواغیت کا انکار کر دو، یہ بھی ذمہ داری ہے کہ شرکیات سے توبہ کر لو، یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ چاہے کسی پتھر کو، چاہے کسی پرندے کو، چاہے کسی درخت کو، چاہے کسی بڑی سے بڑی طاقت کو، چاہے کسی صاحب قبر کو، چاہے کسی جانور کو، چاہے کسی وزیر کو، چاہے کسی صدر کو، یا دنیا کی کسی بھی طاقت کو اگر شریک ٹھہرایا جاتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا انکار کرنا یہ بھی دین اسلام کا حصہ ہے۔ دین اسلام صرف اقرار کر لینے سے مکمل نہیں ہوتا، بلکہ دین اسلام کی یہ بھی حقیقت ہے کہ جہاں اللہ رب العالمین پر ایمان رکھا جائے، رب کائنات کو تسلیم کیا جائے، اس کے قوانین کو مانا جائے، رب کائنات کے آگے سر جھکایا جائے، رب کائنات کو اپنا مولا حقیقی سمجھا جائے، وہیں دوسری جانب اللہ رب العالمین کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے اس کا انکار کر دیا جائے۔ یہ عبادت چاہے کھلم کھلا کی جائے، یہ عبادت چاہے وسیلے کے بہانے سے کی جائے، یہ عبادت چاہے کسی کو طاقتور سمجھ کر کے کی جائے، یہ عبادت چاہے کسی کو فائدہ پہنچانے والا بنا کر کے کی جائے، یہ عبادت کسی بھی انداز سے کی جائے، کسی کو اس کے مقام سے اوپر اٹھا دیا جائے، یہ عبادت چھے جائے کی کسی نبی، کسی ولی یا کسی رسول ہی کی کیوں نہ کی جائے۔ اللہ رب العالمین نے ساری کی ساری چیزوں کو حرام کر دیا۔ انبیاء کرام کی بعثت کا مقصد بتاتے ہوئے اللہ رب العالمین نے اسی وجہ سے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا،
ان اعبد اللہ واجتنب الطاغوت، کہ ہم نے تمام کی تمام امتوں میں کوئی نہ کوئی نبی ضرور بھیجا تاکہ تم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرو اور غیر اللہ کی عبادت سے اور طاغوت کو مقدس ماننے سے، طاغوت کی عبادت سے اپنے آپ کو بچا سکو۔ یہی اتنا نہیں ہے، انسانیت کی تخلیق اور جناتوں کو پیدا کرنے کا مقصد بھی بتا دیا گیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے ان انسانوں کو جو دو کان رکھتے ہیں، دو آنکھیں رکھتے ہیں، زبان رکھتے ہیں، قوت گویائی دی، دیکھنے کی صلاحیت دی، سننے کی صلاحیت دی، ایک ایسا دل و دماغ دے دیا کہ آگ میں نہیں کودتے، گڈھے میں نہیں کودتے، ایسا شعور دے دیا جس کی بنیاد پر یہ اپنے بچوں کو پالتے ہیں، اپنے محلے آباد کرتے ہیں، اپنی مسجدیں تعمیر کرتے ہیں، اپنے مدارس کو تعمیر کرتے ہیں، اپنے علاقے میں ماحول بناتے ہیں، لوگوں سے لین دین کرتے ہیں، رشتے داریاں کرتے ہیں۔ یہ سارا کا سارا سسٹم جو دنیا کا چل رہا ہے، انسان کو تجارت کرنی ہو، انسان کو کھانا پینا ہو، انسان کو سونا اور جاگنا ہو، انسان کو بیٹھنا اٹھنا ہو، انسان کو سفر کرنا ہو، انسان کو بڑوں کا احترام کرنا ہو، انسان کو چھوٹوں پر شفقت کرنی ہو، انسان کسی بھی چیز میں ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارے، یہ پورا کا پورا سسٹم صرف اور صرف ایک چیز کی تعلیم دیتا ہے۔ وہ تعلیم اس آیت کریمہ کے اندر ذکر کر دی گئی کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کو نہیں پیدا کیا، لیکن اگر پیدا کیا ہے تو صرف اس لیے کہ میری عبادت کریں۔ علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ کی شرح و تفسیر میں فرماتے ہیں الا لیوحدون، تاکہ وہ صرف میری وحدانیت کا اقرار کریں۔ یہاں یعبدون سے مراد جہاں انسان عبادت کرتا ہے وہی عبادت قابل قبول ہوگی جس کو توحید کے عقیدے پر کیا جائے۔ اس وجہ سے عبادت اور توحید میں کوئی فرق نہیں ہے، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توحید کو سمجھیں۔ یہ توحید کیا چیز ہے، کن چیزوں کی بنیادوں پر اس توحید کو سمجھا جائے گا، کون سی چیزیں ہیں جو توحید سے خارج ہیں، بہت ساری چیزیں آپ سے آپ کے سامنے اس سے پہلے کے خطاب میں تعویذ گنڈے اور جادو ٹونے کی شکل میں آ چکی ہیں، لوگوں نے آپ کو کثرت کے ساتھ بتایا ہوگا، لیکن توحید کو تین بنیادی نقاط کی شکل میں آپ سمجھ کر کے چلیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ انسان صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو اپنا رب، اپنا پالنہار تسلیم کرے، توحید ربوبیت کا اقرار کرے، اور آج کے وہ مسلمان جو ربوبیت کے معاملے میں بھی اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ کفار و مشرکین مکہ کے بارے میں قرآن مجید بھرا پڑا ہے، قرآن مجید بار بار کہتا ہے کہ جب مشکلات پڑتی ہیں تو ان کفار و مشرکین مکہ سے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کے پیاسے تھے، جو اسلام کو نیست و نابود کرنا چاہتے تھے، جو قرآن مجید کو ہضم نہیں کر پا رہے تھے، اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان سے پوچھو کہ ان کو روزی دینے والا کون ہے، ان کی مشکل کشائی کرنے والا کون ہے، ان کی مشکلات کو دور کرنے والا کون ہے، تو یک زبان ہو کر کے کہیں گے کہ اللہ رب العالمین ہے۔ لیکن آج کا مسلمان اس کو کیا ہو گیا ہے کہ اگر بچے کی ولادت کا مسئلہ ہے تو پیر پگاڑے یاد آتے ہیں۔ انسان کے ہاں تھوڑا سا کچوکا ہو گیا، کوئی بیمار پڑنے لگا تو اس کو تعویذ گنڈے یاد آتے ہیں۔ آج کے دور میں مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ اللہ رب العالمین کے افعال میں شفا یابی دینے کی صفت کو غیر اللہ کے آگے گھماتے ہیں؟ آج کے دور میں مسلمانوں کو کیا ہو گیا کہ وہ کوسوں اور میلوں کا سفر کر کے بچے کی ولادت کی خواہش کے لیے مزاروں پر حاضری دیتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے اس کو شرک ربوبیت قرار دیا۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو توحید ربوبیت کے خلاف ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں جن میں اللہ رب العالمین کے افعال، اللہ رب العالمین کے کاموں میں غیر اللہ کو شریک کر دیا جائے، اس کے اختیارات چاہے وسیلے کے بہانے سے، چاہے کسی دوسرے بہانے سے غیر اللہ کی طرف پھیر دیے جائیں، یہ ساری کی ساری چیزیں شرک ربوبیت ہیں، جس کو اللہ رب العالمین معاف نہیں فرما سکتا۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ہم
تمام کے تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے. لیکن شرک کرنا یہ اللہ رب العالمین کو برداشت نہیں ہے. اللہ رب العالمین شرک کرنے والا اگر شرک کی حالت میں شرکیہ عقائد پر فوت ہو جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو معاف کرنے والا نہیں بلکہ وہ مخلد فی النار ہوگا, ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہنے والا ہوگا. تو توحید کی پہلی حقیقت توحید ربوبیت اور اس کے حقائق کو سامنے رکھ کر کے, شرک ربوبیت کے سامنے رکھ کر کے ہم کو دونوں حقائق کو سمجھنا ہوگا. اسی طرح سے توحید کی دوسری حقیقت جو توحید الوہیت ہے, یعنی اللہ رب العالمین کے لیے سجدے کیے جائیں, اسی کے لیے تلاوت کی جائے, اسی کے آگے جھکا جائے, اسی سے دعائیں کی جائیں, اسی کے لیے رکوع کیا جائے, اسی کے لیے حج کیا جائے, اسی کی رضا مندی کے لیے زکات دی جائے, دین کے تمام امور میں رب کائنات کی جانب ہم اپنے معاملات کو پھیر دیں, صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کریں, اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرایا جائے, بڑی سے بڑی طاقت ہو, بڑے سے بڑا محدث ہو, بڑے سے بڑا فقیہ ہو, بڑے سے بڑا امام و خطیب ہو, بڑے سے بڑا فقیہ ہو, بڑی سے بڑی شخصیت ہو, کسی کو یہ اختیار نہیں کہ رب کائنات کی طاقت کے آگے اس کی طاقت کو مجروح کرنے کے لیے وہ لوگوں کے سامنے یہ باور کرائے کہ ہم اللہ رب العالمین تک باتوں کو پہنچا سکتے ہیں. وہ رب کائنات جس نے انسانوں کو حقیر پانی سے پیدا کیا, وہ رب کائنات جو انسانوں کو سانسے تک لینے کی توفیق دیتا ہے, وہ رب کائنات جو انسانوں کو پانی اور کھانا مہیا کرتا ہے, وہ رب کائنات جو انسانوں کو چلنا پھرنا, اٹھنا بیٹھنا, دیکھنا سننا اور ساری کی ساری چیزوں کو محسوس کرنے کی طاقت دیتا ہے, وہ رب کائنات جو یہ بتاتا ہے کہ انسان کے پیر میں بھی سوئی چبھتی ہے تو عقل اس کو محسوس کرتی ہے. دنیا کی کسی طاقت نے اتنا مضبوط سسٹم بنایا ہو تو لا کر کے دکھایا جائے. رب کائنات جو تمام کی تمام چیزوں میں ہمارا خالق و مالک و رازق ہے, وہ ہم کو روزی روٹی دیتا ہے, وہ برسات کو روک لے, پانی کی تہوں کو نیچے کھسکا دے, تو ایسی صورت میں قحط سالی کے نتیجے میں ساری کی ساری آبادیاں کھیتی باڑی نہ اگنے کے نتیجے میں تباہ و برباد ہو جائیں گی, لوگ مر جائیں گے, فوت ہو جائیں گے, جانور بلبلا اٹھیں گے, پرند اور چرند سارے کے سارے تلملا اٹھیں گے. تو اس رب کائنات کی وحدانیت کا ہم کو اقرار کرنا ہوگا, اس کا کسی بھی چیز میں کوئی شریک نہ ہے نہ ہو سکتا ہے. تو توحید الوہیت یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کو اس کی عبادت میں تنہا اور یکتا سمجھیں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں اور اس کے مد مقابل غیر اللہ کا سجدہ کیا جائے. اللہ کے گھر خانے کعبہ کے علاوہ کسی دوسرے گھر کا, کسی قبر کا, کسی شخصیت کا طواف کیا جائے, کہیں پر جا کر کے تعویذ گنڈے کیے جائیں, کسی کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھا جائے, کسی کے سامنے منتیں مانگی جائیں, کسی سے دعائیں کی جائیں, ان سارے کے سارے امور میں انسان ان چیزوں میں اللہ رب العالمین کا شریک ٹھہراتا ہے جس کو اللہ رب العالمین معاف فرمانے والا نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے فرما دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا مبینا, کہ اللہ رب العالمین شرک کو کبھی معاف نہیں فرما سکتا, اس کے علاوہ کوئی چیز ہو اس کو معاف کر دینا یہ اللہ رب العالمین کی مرضی ہے, اور جس نے شرکیات کو اختیار کر لیا اس نے گویا دور کی گمراہی اور گہری گمراہی کو اختیار کر کے اپنے ایمان و اسلام, یہاں تک کہ اپنے مقصد تخلیق کو جھٹلا کر کے تباہی اور بربادی کو دعوت دی ہے. تو یہ توحید الوہیت ہے جس کو سمجھنا ہم سب کی بنیادی ذمہ داری ہے. اور یہی اتنا نہیں ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چند حفاظ کرام صحابہ حفاظ کے قتل کیے جانے کے بعد قنوت نازلہ پڑھنی شروع کی, بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک مہینے تک آپ صلاۃ فجر میں لوگوں کا نام لے کر کے بدعا کرتے تھے, اور اسی طریقے سے جب اپنے چچا کے بارے میں آپ نے ہدایت کی دعائیں کی تو اللہ رب العالمین نے واضح طریقے سے ارشاد فرما دیا کہ لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٍ, آپ کے اختیار میں کسی کو بخشوانا,
آپ کے اختیار میں کسی کی مغفرت کرانا یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے. آپ تو ایک رہنما ہیں, ایک قائد ہیں, آپ رہنمائی کریں, قیادت کریں, لوگوں کو بتائیں کہ توحید کیا ہے, اتباع رسول کے حقائق کیا ہیں, لوگوں کو بتائیں کہ صحابہ کرام کا مقام کیا ہے, لوگوں کو بتائیں کہ خلفائے راشدین کا مقام اور عظمت کیا ہے, لوگوں کو بتائیں کہ قرآن مجید کا مقام کیا ہے. آپ کی ذمہ داری اتنی ہے, اس سے آگے بڑھ کر کے آپ کسی کی ہدایت کے لیے, کسی کے خلاف بد دعا کرنے کے لیے اپنا قدم بڑھائیں گے تو یہ چیزیں اللہ رب العالمین کا اختیار ہے, آپ کو اس میں اختیار نہیں دیا گیا, یہ اللہ رب العالمین پر چھوڑ دیں. تو نبی آخر الزمان قربان جائیں, ہمارے ماں باپ قربان جائیں, ہمارے خاندان قربان جائے, امت اسلامیہ قربان جائے, ہمارا کاروبار قربان جائے, ہماری تجارت قربان جائے, ہمارا سرمایہ قربان جائے, دنیا کی تمام قیمتی سے قیمتی چیزیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر, آپ کی سیرت پر, آپ کی اتباع پر, آپ کی محبت پر ہم ساری کی ساری چیزیں قربان کر دینے کو تیار ہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے آپ کے بارے میں واضح کر دیا کہ آپ کو وہ اختیارات نہیں دیے گئے ہیں جو اختیارات اللہ رب العالمین کو حاصل ہیں. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کے پاس بھی یہ وحی کی ہے اور آپ سے پہلے انبیاء کرام کے پاس بھی یہ بات بھیجی ہے, یہ وحی نازل کی گئی ہے, ان کو یہ میسج اور پیغام دیا گیا ہے کہ آپ لوگ کان کھول کر کے سن لیں کہ اگر آپ لوگ اللہ کے نبی اور رسول ہونے کے باوجود اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں, اور اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی سن لیں, اللہ رب العالمین نے آپ کو شفاعت عظمیٰ عطا فرمائی, اللہ رب العالمین نے آپ کو سید الانبیاء بنایا, اللہ رب العالمین نے قیامت کے منازل میں سے پہلی منزل قبر کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نجات کے لیے سوال کے جواب کو واجب قرار دیا, اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر چاند کے دو ٹکڑے کیے, اللہ رب العالمین نے 23 سالہ دور نبوت میں پوری دنیا میں آپ کے ذریعے سے ایک انقلاب کھڑا کر دیا, اللہ رب العالمین نے آپ کو ایسا بنایا کہ امت کے لیے حریص تھے, اپنی پرواہ نہیں کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اللہ رب العالمین نے وضاحت کر دی کہ اگر آپ بھی کسی کے ساتھ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں گے لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ تو آپ کے تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور آپ خسارہ اٹھانے والوں, نقصان اٹھانے والوں, تباہ و برباد ہونے والوں میں سے ہو جائیں گے, آپ کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. یہ توحید کا مقام ہے, یہ توحید کی عظمت ہے, یہ توحید کی اہمیت ہے, یہ توحید کی فضیلت ہے کہ اس کو سامنے رکھ کر کے ہم دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے کس انداز سے توحید کے تقاضوں کو ہمارے سامنے واضح کیا. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توحید ربوبیت کے ساتھ توحید الوہیت کو بھی سامنے رکھیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں, اس کے تقاضوں کے مطابق زندگی کو ڈھالیں. اور تیسری چیز جس میں عام طور سے مسلمانوں کے ان فرقوں نے جو گمراہ فرقے ہیں, چاہے ماتریدیہ ہوں, اہل کلام میں سے رافضہ ہوں, اشاعرہ ہوں, مشبہہ ہوں, معطلہ ہوں, سارے کے سارے وہ باطل فرقے جن لوگوں نے اہل سنت والجماعت سے اختلاف کیا, توحید اسماء و صفات میں سارے کے سارے لوگ بھٹک گئے. کوئی اللہ رب العالمین کی صفات کو بندوں کی صفات سے مشابہت دیتا ہے, کوئی مشابہت کے ڈر سے اللہ رب العالمین کی صفات کا انکار کرتا ہے, کوئی اللہ رب العالمین کو بندوں کے مانند قرار دیتا ہے, کوئی بعض صفات کو مانتا ہے, بعض کا انکار کرتا ہے. تو یہ توحید اسماء و صفات ایک ایسی حقیقت ہے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ اللہ رب العالمین کے مانند دنیا میں کوئی چیز نہیں, وہ دیکھتا ہے, وہ سنتا ہے,
اس کے یہاں دیکھنے کی صلاحیت ہے، سننے کی صلاحیت ہے، ایک انسان بھی دیکھتا ہے، ایک انسان بھی سنتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین اپنے شان کے حساب سے دیکھتا ہے۔ میں آپ کو دیکھ سکتا ہوں، آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں، دیوار کے پیچھے ہماری استطاعت نہیں کہ کوئی بات دیکھیں۔ میں آپ کو سن سکتا ہوں، آپ مجھ کو سن سکتے ہیں، لیکن کئی لوگ ایک ساتھ بولنے لگیں تو ہماری طاقت نہیں کہ اس کو سمجھ سکیں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین اپنی شان کے لحاظ سے سنتا اور دیکھتا ہے۔ وہ دیوار کے پیچھے دنیا کی تمام آوازوں کو سننے اور سمجھنے والا ہے، وہ جانتا ہے کہ میری زبان سے کیا نکل رہا ہے، وہ جانتا ہے کہ دنیا کے کتنے خطوں میں کتنے لوگ کیا کیا بکواس کرتے ہیں اور کون کون سی باتیں بولتے ہیں، وہ جانتا ہے کہ کون قرآن و سنت کی تعلیم دیتا ہے، کون مخالفت کرتا ہے، وہ جانتا ہے اور سنتا ہے اور ساری کی ساری چیزوں کو بیک وقت سمجھتا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی شان ہے۔ اب اللہ رب العالمین کی صفت علم کو، علو اور نزول کو، اللہ رب العالمین کی صفت بصارت اور سماعت کو، انسان اپنے انسانوں جیسے کمزور لوگوں سے تشبیہ دینے لگے تو یہ گمراہی ہے، یہ شرک اسماء و صفات ہے جس کو اللہ رب العالمین برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ رب العالمین نے ہم کو اس کی جانب بھی تعلیم دی، اس کا اقرار کرنے کا حکم دیا، انسانوں کی بصارت ہو، انسانوں کی سماعت ہو۔ آپ خود دیکھتے ہیں عمر ڈھلنے کے ساتھ ساتھ، بجائے بلکہ عمر نہ ڈھلے تو بھی کتنے لوگوں کی سماعت چلی جاتی ہے، بصارت چلی جاتی ہے۔ انسانوں کے بنائے ہوئے تھوڑے بہت شیشے چشموں کی شکل میں لگانے کو انسان مجبور ہو جاتا ہے، انسان سننے کے لیے کانوں میں مشینیں داخل کرتا ہے اور کبھی کبھار سارے ساز و سامان، سارے آلات فیل ہو جاتے ہیں، نہ دیکھ سکتا ہے نہ سن سکتا ہے۔ یہ انسان کا نقص ہے، انسان کی کمزوری ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنی سماعت و بصارت کے آگے اس انسان کو مجبور کر کے یہ ثابت کر دیا کہ انسان اللہ رب العالمین سے بڑا نہیں ہو سکتا، اور بڑا تو دور کی بات، اللہ رب العالمین کے برابر بھی نہیں ہو سکتا، اور برابری تو دور کی بات، اللہ رب العالمین سے ذرہ برابر مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ انسان اتنا کمزور ہے کہ چند سیکنڈوں کے لیے اللہ رب العالمین سانس لینے کی طاقت کو اس سے چھین لے تو یہ دنیا کو رخصت کر کے گزر جاتا ہے۔ یہ انسان اتنا کمزور ہے کہ ایک چھوٹا سا مچھر، جس کو ڈینگو کا مچھر کہا جاتا ہے، بڑے بڑے لوگوں کی کوٹھیوں میں گھس کر کے ان کو ایک ڈنگ کیوں نہ مار دے، اسی سے یہ دنیا سے دھار جاتے ہیں اور موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہ انسان پانی کا بلبلا ہے کہ اٹھا اور کب پھوٹے کوئی آدمی ضمانت نہیں دے سکتا۔ اس وجہ سے انسان کو اپنی حقیقت، اپنی حقارت، اپنی کمزوری اور اپنی لاچاری، اپنی بے یاری و مددگاری، اس کو سامنے رکھ کر کے اپنے بارے میں سوچنا چاہیے۔ کوئی انسان جو میری آواز کو سن رہا ہے یا جو لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں مجھ کو دیکھ رہے ہیں، نہ میں آپ کو ضمانت دے سکتا ہوں، نہ آپ مجھے ضمانت دے سکتے ہیں کہ یہاں سے اٹھ کر کے آپ صحیح سلامت گھر تک پہنچیں گے کہ نہیں پہنچیں گے۔ یہ انسان کی لاچاری ہے، انسان کی کمزوری ہے۔ یہ قوت و طاقت، یہ ساری کی ساری قدرت، یہ علم و قدرت، یہ ساری کی ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات کو سامنے رکھ کر کے اس کے مطابق اس کے تقاضوں پر عمل کریں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، چاہے وہ عبادت توحید ربوبیت سے تعلق رکھتی ہو، چاہے توحید الوہیت سے تعلق رکھتی ہو، چاہے توحید اسماء و صفات سے تعلق رکھتی ہو۔ ساری کی ساری صورتوں میں تمام کے تمام پوائنٹس، تمام کے تمام مسائل، تمام کے تمام نقاط، تمام کی تمام حقیقتیں، تمام کے تمام دلائل صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے سمجھے جانے چاہیے۔ اس کے علاوہ اس کا نہ اس کی ربوبیت میں کوئی شریک ہو سکتا ہے،
نہ اس کی الوہیت میں کوئی شریک ہو سکتا ہے، نہ اس کے اسماء و صفات میں کوئی شریک ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو، اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو مخاطب نہیں کیا، انسانوں کو مخاطب کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو مخاطب نہیں کیا، پوری کی پوری انسانیت کو مخاطب کیا۔ فرمایا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، اے بنی نوع انسان، چاہے تمہارا تعلق کسی بھی مکتب فکر سے ہو، کسی بھی مذہب و دھرم سے ہو، کسی بھی مولا، کسی بھی حقیقی معبود کو یا غیر حقیقی باطل معبود کو مانتے ہو، کسی کو بھی اپنا امام مانتے ہو، کسی کو اپنا مفتی مانتے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کے کسی کی بھی تقلید کرتے ہو، کسی کے بھی آگے سر جھکاتے ہو، کسی مذہب کو مانتے ہو، یا کمیونسٹ ہو کر کے تم مذاہب کا انکار کرتے ہو، سارے کے سارے انسان جو اس دنیا کے اندر ہیں ان کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ کان کھول کر کے یہ جو مثال بیان کی جا رہی ہے اس کو سن لو۔ یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو، اے انسانوں، تم لوگ سن لو، تمہارے سامنے ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، اس کو کان کھول کر کے سن لو۔ آگے فرمایا، ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، سن لو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ تم لوگ جس کی بھی عبادت کرتے ہو، چاہے کسی قبر کا مالک ہو، کسی قبر میں مفتون کوئی پیر ہو، کوئی سجادہ نشین ہو، کوئی مورتی ہو، کوئی مندر یا گرودوارا ہو، دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت ہو، زندہ انسان ہو، مردہ انسان ہو، جانور ہو، انسان ہو، بڑی سے بڑی طاقت ہو، سارے کے سارے لوگ جن کو اللہ رب العالمین کے علاوہ پکارا جاتا ہے، مشکل کشا سمجھا جاتا ہے، جن کو حاجت روا سمجھا جاتا ہے، جن کو اپنا معبود سمجھا جاتا ہے، جن کی پوجا کی جاتی ہے، جن کے سامنے ہاتھ پھیلایا جاتا ہے، جن سے دعائیں کی جاتی ہیں، جن کو اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک ٹھہرایا جاتا ہے، وہ سارے کے سارے لوگ کان کھول کر کے سن لیں کہ یہ لوگ سارے کے سارے معبودان باطلا، چاہے بغداد والوں کو بلا لیں، اجمیر والوں کو دعوت دے دیں، دنیا کی ساری طاقتوں کو اکٹھا کر لیں، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگرچہ سارے کے سارے اس کو پیدا کرنے کے لیے جمع ہو جائیں۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اگر یہ مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر کے لے جائے، اچک کر کے لے جائے، کوئی چیز ان کے پاس سے اٹھا لے، تو اس کو واپس لینے کی طاقت بھی ان کو نہیں دی گئی ہے۔ یہ بڑے بے یار و مددگار ہیں، بڑے کمزور اور لاچار ہیں، ان لوگوں کے پاس اتنی بھی طاقت نہیں کہ اگر یہ بیمار پڑ جائیں تو دوا کھائے بغیر شفا یابی مل جائے، اتنی بھی طاقت نہیں کہ ان کو کھانسی آ جائے تو اللہ رب العالمین کے حکم کے بغیر کھانسی چلی جائے، اتنی بھی طاقت نہیں کہ ان کا جب وقت موعود اور موت کا وقت لکھا ہے وہ آ جائے تو یہ فرشتے کو تھوڑی دیر کے لیے ٹال سکیں، ان کو کوئی طاقت نہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، یہ مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اور چاہے اس کے لیے جمع ہو جائیں، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، اور یہ مکھی ان سے کوئی چیز اچک کر کے لے جائے تو اس کو واپس بھی نہیں چھین سکتے، ضعف الطالب والمطلوب، اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ غیر اللہ کو پکارنے والے اور جن کو پکارا جاتا ہے، یہ غیر اللہ کی عبادت کرنے والے اور جن کی عبادت کی جاتی ہے، یہ غیر اللہ کو پکارنے والے اور اللہ رب العالمین کی ربوبیت و الوہیت اور اسماء و صفات میں جن کو شریک کیا جاتا ہے، یہ بڑے کمزور ہیں، ان کو کسی انداز کی کوئی طاقت نہیں دی گئی، یہ اپنی زندگی کی ضمانت بھی نہیں دے سکتے، یہ زندگی کے بارے میں کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتے جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ یہ فیصلہ حتمی طور پر نافذ ہو جائے گا اور ان لوگوں کو کسی بھی انداز سے قدرت ملے گی کہ اس کو نافذ کر لے جائیں۔ تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں آخر میں فرمایا ضعف الطالب والمطلوب، کہ پکارنے والے
اور جن کو پکارا جاتا ہے، شرک کرنے والے اور جن کو شریک کیا جاتا ہے، یہ بڑے کمزور ہیں، لاچار ہیں، یہ بڑے بے یار و مددگار ہیں، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں۔ اس وجہ سے اس آیت کریمہ کی روشنی میں ہم کو سوچنا ہوگا کہ وہ رب کریم، وہ رب حبیب، وہ اللہ رب العالمین جو ایک حقیر پانی کے ذریعے جیتے جاگتے بچے کو وجود دے دیتا ہے، وہ رب کریم جو ایسا بندوبست کرتا ہے کہ بچہ رونے لگے تو روتے روتے، بچہ بھوکا ہو جائے تو بھوک لگتے ہی بچے کی ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہونے لگتا ہے۔ آپ دودھ کو دیکھ لیں، اگر چھاتیوں سے دودھ بہنے لگے تو گویا بچہ رونے والا ہے۔ یہ رب کائنات کی قدرت ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت ایسی قدرت کو نکال کر کے دکھائے، ایسی چیزوں کو ثابت کر کے دکھائے؟ رب کائنات نے ایسی مشینری تیار کر دی، ایسا سسٹم بنا دیا، ایسی قدرت کا مظاہرہ کر دیا کہ دنیا میں کوئی بھی طاقت کبھی دوام نہیں پا سکتی۔ کبھی سونامی کے ذریعے، کبھی زلزلوں کے ذریعے، کبھی آسمان سے بارشیں برسا کر کے، کبھی سیلاب کے ذریعے، کبھی کسی ذریعے، وہ جب چاہے جس شہر کو چاہے تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ ایک سیکنڈ کے اندر پورے کے پورے قبیلے، چند منٹوں کے اندر پوری کی پوری بستیاں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں۔ تو یہ قدرت صرف رب کائنات کو حاصل ہے، اور جب اس کی قدرت کو جلال آتا ہے تو دنیا اس کا کرشمہ دیکھتے دیکھتے نہیں تکتی۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توحید کے حقائق کو سامنے رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی کی صحیح روایت ہے اور حدیث قدسی ہے، کہتے ہیں راوی حدیث کی، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا، آپ فرما رہے تھے، یا ابن آدم، اے بنی آدم، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لاتیتک بقرابها مغفرہ، اے بنی آدم، اگر تم قیامت کے دن میرے پاس روئے زمین کے برابر بھی گناہوں کو لے کر کے آؤ گے تو میں اس سے بڑھ کر کے مغفرت کو لے کر کے آؤں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو، میری ربوبیت میں یا الوہیت میں یا اسماء و صفات میں کسی کو شریک نہ کیا ہو۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی کو روایت کیا ہے، اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ وصیت دیکھ لیں، میرا وقت ختم ہونے کو ہے، وہ وصیت دیکھ لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے محتاج ہو چکے تھے، آخری وقت تھا، موت قریب تھی، بستر مرگ پر پڑے ہوئے تھے، بخار کی شدت نے اتنی شدت اختیار کر لی تھی کہ لشکر اسامہ جرف کے مقام سے واپس آ جاتا ہے کہ ہمارے نبی کو بخار شدت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے، اور یہ عالم تھا ہمارے پیارے حبیب کا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ اٹھنا ہوتا تھا، مسجد جانا ہوتا تھا تو صحابہ کرام کندھا دیا کرتے تھے، سہارا دے کر کے مسجد کے مصلے تک پہنچاتے تھے، کبھی اماں عائشہ صدیقہ کی ران پر سہارا لیتے تھے، کبھی پیٹ پر سہارا لیتے تھے۔ یہ عالم تھا کہ ایک صحابی رسول کے ہاتھ میں ترو تازہ مسواک دیکھا تو للچائی ہوئی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، ایک بار عائشہ صدیقہ کو دیکھتے ہیں، ایک بار مسواک کو دیکھتے ہیں، بولنے کی طاقت نہیں تھی، عائشہ صدیقہ سمجھ گئیں، مسواک کو اپنے مبارک منہ سے چبایا، آپ کے منہ میں داخل کیا، اس صورت میں ساری کی ساری ہمت کو، ساری کی ساری طاقت کو جمع کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت اسلامیہ کو جس فتنے سے متنبہ کیا تھا، وہ الفاظ ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ رب العالمین کی لعنت ہو نصرانیوں پر جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ اور مسجد بنا لیا۔ یہ یہود و نصارہ کے فتنے ہیں جو قبر پرستی کی شکل میں امت اسلامیہ میں رائج ہوتے چلے جا رہے ہیں، چاہے رافضہ کے طریق سے آئے ہوں، چاہے بدعتیوں کے راستے سے آئے ہوں، چاہے اہل شرک کے راستے سے آئے ہوں، چاہے بھیز بتنے ہوئے یہود و نصارہ
جو مسلمانوں کے بھیس میں مسلمانوں میں کام کرتے ہیں ان کے ذریعے سے ان کو رواج ملا ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ لعنت کا کام ہے جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر مرگ پر لعنت فرمائی تھی. اور دوسری روایت میں فرمایا اولئک شرار الخلق عند اللہ، یہ بدترین مخلوق ہے جو لوگ اپنے کنیسہ گھروں میں، اپنے گرجا گھروں میں، اپنی عبادت گاہوں میں اپنے بزرگوں کی تصویریں یا قبریں بنا لیتے ہیں، یہ بدترین مخلوق ہے. اللہ رب العالمین اس کو معاف فرمانے والا نہیں ہے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، کہ کان کھول کر کے سن لو، جیسے نصرانیوں نے، کرسچنز نے اور اسی طرح سے دوسری اقوام نے اپنے انبیاء کی قبروں کے بارے میں یا اپنے انبیاء کے بارے میں مبالغہ آرائی کری، مجھ کو تم مبالغہ آرائی کر کے میرے ساتھ اس انداز کی مبالغہ آرائی نہ کرنا. انما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ، سن لو کہ میں اللہ رب العالمین کا بندہ ہوں. پہلے فرمایا میں بندہ ہوں اور پہلے آپ بندے تھے، اس کے بعد نبی بنائے گئے. فرمایا انما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ، سن لو کان کھول کر کے میں اللہ رب العالمین کا بندہ ہوں، لہذا اللہ رب العالمین کا مجھ کو بندہ اور اس کا رسول سمجھا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے فرمایا کہ خبردار میری قبر کو عید نہ بنانا، جمع کرنے اور بھیڑ لگانے کا ذریعہ نہ بنانا، میری قبر پر آ کر کے وسیلہ نہ اختیار کرنا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے حادثے کے بعد جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپے سے باہر ہو گئے، عمر بن خطاب کو قرآن مجید کی ایک آیت کے ذریعے سے ٹھنڈا کیا، عالم ہی دوسرا تھا، سب بوکھلا گئے تھے. اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے باہر اما عائشہ نے کسی صحابی رسول کو کھڑا ہوا دیکھا تو فوراً بلوا کر کے ان کو ڈانٹا کہ یہ چیز اسلام کا حصہ نہیں ہے، صرف وہاں پر سلام پڑھا جائے اور نکل جایا جائے، اس کے علاوہ کوئی چیز نبی آخر الزمان کی قبر مبارک سے حاصل کرنا، تبرک حاصل کرنا، وہاں جا کر کے بیٹھنا یا اس انداز کا کام کرنا جو شریعت اسلامیہ میں ممنوع ہے، ان چیزوں کو اختیار کرنا یہ شریعت اسلامیہ کا حصہ نہیں بلکہ اس کی مخالفت ہے. میں اختصار کے ساتھ دو تین منٹ کے اندر وہ تمام کی تمام بدعتیں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا جو قبروں میں، قبرستانوں میں، مزاروں پر آج کے دور میں انجام دی جاتی ہے. آپ دیکھیں قبروں پر لکھنا اور اسی طرح سے قبروں کو پکا بنانا، اس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. نسائی کی، ترمذی کی اور ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یبنا علی القبر او یزاد علیہ او یجسس وزاد سلیمان بن موسیٰ او یکتب علیہ. کہتے ہیں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کے اوپر تعمیر کرنے، قبروں کے اوپر قبا بنانے، قبروں کے اوپر کمرے بنانے، قبروں کے اوپر کوئی بھی تعمیر کرنے سے، اسی طرح سے قبروں میں تدفین کے بعد اضافہ کرنے سے، قبروں پر چونا گٹ کرنے اور ان پر رنگ اور پتائی کرنے سے منع فرمایا ہے. اور راوی حدیث کہتے ہیں کہ اس بات کا اضافہ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں پر کوئی چیز لکھنے سے بھی منع فرمایا. آج کے دور میں جہاں زمینوں کی تنگی ہے، لوگ دو گز کی زمین وفات کے بعد بھی نہیں چھوڑ پاتے، زندگی میں زمینوں پر قبضہ کریں، لوگوں کے حقوق کو ناجائز طریقے سے ماریں اور وفات کے بعد بھی کتبہ لگا دیا جائے کہ قبر فنا ابن فنا کی ہے، تاریخ وفات یہ ہے. آپ قبرستانوں میں جا کر کے تماشا دیکھیں، 50-50 سال پرانے کتبے آج بھی نظر آ جائیں گے. یہ کون سا انصاف ہے جس کو جو عمل کے نتیجے میں جو بدلہ ملنا تھا وہ قبر میں مل چکا، اب اس کی ہڈیاں جائیں کہیں جائیں. اللہ رب العالمین نے ہم کو اس طرح کا کوئی حکم یا اجازت نہیں دی ہے. اسی طرح سے قبروں پر بیٹھنا یہ بھی ممنوع ہے، قبروں کی جانب نماز ادا کرنا اس سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
قبروں پر بیٹھنے سے یا قبروں کی جانب رخ کر کے نماز ادا کرنے سے منع فرمایا، اور صحیح مسلم ہی کی بعض روایات میں اس سلسلے میں صراحت موجود ہے کہ قبروں کی جانب نماز ادا کرنے یا سجدہ اور رکوع کرنے یا قبروں کی جانب رخ کر کے دعائیں کرنے، ان چیزوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرماتے ہیں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ قبروں پر چراغا کرنا، اگر بتیاں لگانا اور وہاں دیے جلانا یا آج کے دور میں بجلی کے قمقمے لگانا، ان چیزوں سے بھی ابو داؤد کی حسن اور صحیح روایت کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ قبروں پر بہت زیادہ کثرت کے ساتھ جو عورتیں جا کر کے زیارت کرتی ہیں، ان پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی۔ قبروں پر گنبد اور خیمہ لگانے سے صحیح بخاری کی روایت کے مطابق صحابہ کرام نے منع کیا ہے۔ گنبد بنانے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو داؤد کی حدیث کے مطابق منع فرمایا۔ مسجدوں میں قبریں بنانا یا قبروں پر مسجدیں بنانا، اس سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ منع فرمایا، جو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں موجود ہے۔ اسی طریقے سے قبروں کی زیارت کے لیے بالخصوص سفر کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ قبروں کو عید بنانا، قبروں کا طواف کرنا، قبروں پر ذبیحہ پیش کرنا، قبروں کو تبرک سمجھ کر کے چھونا یا ان پر دعائیں کرنا، اور اسی طرح سے غیر اللہ کے لیے قبروں پر ذبیحہ پیش کرنا یا اللہ رب العالمین کے لیے قبروں پر ذبیحہ پیش کرنا، یہ ساری کی ساری صورتیں اسلام میں حرام ہیں۔ قرآن مجید، صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابو داؤد، نسائی، ترمذی اور قرآن دواوی نے سنت کی کتابیں اس سے بھری پڑی ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قبروں کے حقوق ادا کریں، قبروں کے بارے میں جو تعلیمات دی گئی ہیں ان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں، توحید کے تمام تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں، توحید کی تمام قسموں کو سمجھیں، اس کے مد مقابل شرک کی تمام قسموں کو سمجھیں، شرک جلی ہو، شرک اکبر ہو یا شرک خفی، شرک اصغر ہو، ساری کی ساری قسموں سے بچنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس دنیا میں ہم جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے، ہماری ذمہ داری ہے کہ اس دنیا میں انبیاء کرام جس مقصد کے لیے بھیجے گئے، ان مقاصد کی تکمیل کے لیے اور قرآن مجید کی سورہ اخلاص اور دوسری توحید کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر کے اس کے مطابق زندگی کو ڈھالیں، توحید کی حقیقتوں کو سمجھیں، توحید کے تقاضوں کو سمجھیں، توحید کے خلاف جو بھی چیز ہے اس کو نظر انداز کر کے اس کو ریجیکٹ بھی کریں، اس کی مخالفت بھی کریں، اس سے برات کا اظہار بھی کریں، اور ہمارے سامنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ اسوہ ہو کہ جب ان کے سامنے شرکیات کا مسئلہ آیا، ان کے باپ آزر نے مورتیاں بنا کر کے نصب کی تو انہوں نے برجستہ طور پر اعلان کر دیا کہ جب تک تم لوگ بت پرستی کرتے ہو، جب تک تم لوگ قبروں کو مقدس سمجھتے ہو، جب تک تم لوگ غیر اللہ کو اللہ رب العالمین کا شریک ٹھہراتے ہو، جب تک میں کھلم کھلا تم سے عداوت اور برات کا اظہار کرتا ہوں، اگر تم لوگوں کو میرے ساتھ آنا ہے، میرے قافلے میں جڑنا ہے تو توحید کا اقرار کرنا ہوگا۔ اللہ رب العالمین ہم کو توحید کے تقاضوں کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم جب تک جئیں تب تک اسلام اور توحید کے تقاضوں کے مطابق جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان اور ایمان اور توحید کلمہ توحید پر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔